اسمبلی انتخابات میں پرچہ نامزدگی واپس لینے کی آخری تاریخ 4 نومبر مقرر کی گئی ہے، تاہم بڑی پارٹیوں کے امیدواروں نے اپنی تشہیری مہم کا آغاز کر دیا ہے. امیدواروں کی عوامی گلپوشیوں کا سلسلہ بھی تیزی سے جاری ہے. اسی سلسلے میں ناندیڑ شمال سے کانگریس کے امیدوار عبدالستار کی حیدرآباد میں شاندار گلپوشی کی گئی. اس موقع پر کانگریس کے مقامی رہنما اور مہا وکاس اگھاڑی میں شامل سماجوادی پارٹی کے ضلع صدر جاوید خان بھی موجود تھے. حیدرآباد کے عوام نے عبدالستار کی گلپوشی کے ساتھ ساتھ انہیں مبارکباد دی اور ان کی کامیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. عوام کی بڑی تعداد نے اس تقریب میں شرکت کی، جہاں عبدالستار نے عوام سے ملاقات کے دوران انہیں اپنے عزائم سے آگاہ کیا اور علاقے کی ترقی و فلاح کے لیے اپنے منصوبوں کا ذکر کیا. عبدالستار نے لوگوں سے درخواست کی کہ وہ انہیں اپنے قیمتی ووٹ سے نوازے تاکہ وہ علاقے کی خدمت بہتر طور پر کر سکے. اور آپ نے اور ہم نے دیکھا سابقہ جو یہاں کے ہمارے لیڈر تھے کانگریس کے، ان لوگ الیکشن